بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. مؤمنو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آتش جہنم سے بچاؤ جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں اور جس پر تند خو اور سخت مزاج فرشتے مقرر ہیں، جو ارشاد خدا ان کو فرماتا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم ان کو ملتا ہے اسے بجا لاتے ہیں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله اللہ تعالی بالحق بشیرا ونذیرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال تبارك وتعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يحبدانه او ينصرانه او يمجسانه رواه احمد في مسنده او كما قال عليه الصلاة والسلام. ہر قسم کی تعریف، توصیف، کبریائی، بڑائی اس اللہ رب واحد کے لیے ہے جو ہم سب کا تنہا خالق، مالک، مربی اور پالنہار ہے، جس نے مجھے اور آپ کو دنیا میں زندگی دی. لیکن اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہ زندگی بے مقصد نہیں ہے، با مقصد ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبسا، کیا تم سوچ رہے ہو کہ تم کو دنیا میں یوں ہی بھیجا گیا ہے، بس جاؤ کماؤ، کالج ولیج پڑھ لو، کچھ گلف کی ہوا کھا لو اور پھر ختم آ جاؤ؟ ایسے اللہ تعالی نے فرمایا ایسا نہیں. وانکم الینا لا ترجعون، بے شک تم کو ہماری طرف لوٹ کر کے آنا ہے. اللہ رب العزت والاکرام نے مجھے اور آپ کو ایک ذمہ دار کی حیثیت سے بھیجا ہے. اسی بات کا احساس اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے فرمان میں دیا، الا کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر ایک ذمہ دار ہے اور اپنی ذمہ داری کے متعلق کل رب کے یہاں باس پرس ہوگی.
اس اللہ کا کرم ہے کہ اللہ نے ہمیں اسلام کی دولت دیا، توحید خالص کی فہم دیا، اور مجھے اور آپ کو دنیا کے اندر جینے کے مواقع دیے۔ بعدہ لکوکا انگن درود و سلام ہو، رحمت کل کائنات فخر موجودات سرور گرامی امام الانبیاء محبوب کبریا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مطہرہ اور مبارکہ پر۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی تعریف اور توصیف کے بعد، حضرات گرامی، جس آیت شریفہ کو میں نے آج کے خطبے کا عنوان بنایا ہے، پارہ نمبر 28 کی آخری سورت، سورت التحریم کے آیت نمبر 6، اس آیت شریفہ میں اللہ رب العزت والاکرام مجھ کو اور آپ کو، میری اور آپ کی فیملی کو ایک واضح پیغام دے رہے ہیں۔ وہ پیغام یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والوں، تم اپنے آپ کو، اپنے پریوار والوں کو، اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچا دو۔ کیوں؟ اس کا ایندھن یا تو خود انسان بنے گا یا بڑے بڑے پتھر۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس پر ایسے سندل فرشتے ہوں گے، لا يعصون الله ما امرهم، جو ذرہ برابر بھی رب کے حکم عدولی نہیں کریں گے۔ ویفعلون ما یؤمرون، ادھر حکم ربانی ہو گیا، ادھر تعمیل ہو گئی۔ آیت ربانی کا سیدھا سادہ ترجمہ، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو واضح پیغام دے رہے ہیں کہ مجھے اور آپ کو جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے بیوی بچوں کو بچانا ہے، اور مقصد زندگی بھی یہی ہے۔ جو اس فلسفے کو سمجھتا ہے، جو اس حقیقت کو سمجھتا ہے، وہ کامیاب۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید پارہ نمبر 4 سورہ آل عمران میں فرمایا، فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا، جنت میں جس کو داخلہ مل گیا، فقد فاز، بس تحقیق کہ وہ کامیاب ہو گیا۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، لوگوں، دنیا کی زندگی دھوکے کا ساز و سامان ہے۔ واضح طور پر اللہ نے کہا جہنم سے بچنے اور جنتی بننے، جیسے ہم خوش ہوتے ہیں کہ میرا بیٹا ڈاکٹر بن گیا، میرا بیٹا انجینئر بن گیا، میرا بیٹا فلاں کمپنی کے اندر بڑے جاب پہ پہنچ گیا، میری بہو فلاں ہائیلی کوالیفائڈ ہے، فلاں ہے، فلاں ہے۔ ہم کو خوشی اس بات سے نہیں ہونی چاہیے، بلکہ خوشی اس بات سے کہ دینی معیار کیا ہے، دین کا کتنا ٹیلنٹ اس کے اندر ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو یہ سب وسائل لگا دیے ہیں، کسی کو بزنس مین بنا دیا، کسی کو ڈاکٹر، کسی کو انجینئر، کسی کچھ، کسی کو کچھ، یہ سب کمانے کے ذرائع ہیں، یہ زینے کے ذرائع ہیں۔ مرنے کے بعد تو کسی کا جواب نہیں آئے گا، کسی کی شان و شوکت نہیں آئے گی، کسی کی ٹپ ٹاپ والی لائف میں نہیں آئے گی، کسی بلڈر کو اے سی پہ وہاں پر یہ نہیں ملے گا کہ جگہ نہیں ملے گی کہ بھئی یہ نامچین بلڈر تھے یہ تلنگانہ کے، چلو ان کو ایک اچھا اے سی روم بنا کے دیں گے۔ نہیں، آپ کتنی ہائی فائی زندگی گزار لیں، لیکن آپ کو تو ایک ایسی زندگی میں جانا ہے جو نان اے سی والی ہے۔ ایک بڑا جامع یہ ہے، مجھ کو ایک میسج آیا تھا، کتنا پیارا میسج ہے، دیکھیے میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ملی تھی زندگی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، ملی تھی زندگی اللہ کو راضی کرنے کے لیے، پر وقت بیت رہا ہے کاغذ کے ٹکڑے کمانے کے لیے۔ کیا کرو گے اتنا پیسہ کما کر، کیا کرو گے اتنا پیسہ کما کر، نہ کفن میں جیب ہے، نہ قبر میں الماری، اور یہ موت کے فرشتے تو رشوت بھی نہیں لیتے۔ اللہ اکبر۔
سوچو، لیکن پھر بھی انسان حل بن مزید کی چکر میں پھنسا ہوا ہے، ہے نا؟ اسی دنیا، بلکہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید میں کہا کہ بل تؤثرون الحیات الدنیا، ارے تمہارا یہ مزاج بن گیا صاحب، تمہاری یہ طبیعت ہو گئی ہے کہ تم دنیا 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 کے پیچھے پڑے ہو، والآخرت خیر وابقا، ارے آخرت بہتر بھی ہے بھیا اور باقی رہنے والی چیز بھی ہے، اس کے لیے کچھ کر لو، 50 سال 100 سال 1000 سال گزار لے، اور 1000 سال کی لیف تو اب ناممکنات میں سے ہے، لیکن پھر بھی ایک نہ ایک دن موت ہے نا، اور وہاں کا ایک دن 50,000 برس کا ہوگا۔ سوچئے ہم اور آپ، دوپہر کا وقت ہے، اس چھوٹے سے حال کے اندر کتنے فیان لگے ہیں آپ خود گن لیجئے، کتنے ڈور ہیں آپ خود دیکھ لیجئے، کتنے ونڈوز ہیں دیکھ لیجئے، اور صرف ایک گھنٹے کے لیے، بس ایک گھنٹے کے بعد یہ ساری چیزیں ختم ہو جائے گی، بجلی اپنے آپ گل کر دیا جائے گا، ہم اور آپ یہاں سے بھاگ کھڑے ہو جائیں گے، ایک گھنٹہ بیٹھنے کے لیے سارے لوازمات، ارے 1000 سال قبر میں سونا ہے، 1000 سال وہاں پہ جینا ہے، جہاں پر یہاں زندگی کے ساتھ موت ہے اور وہاں موت نہیں ہے، وہاں زندگی زندگی ہے، کبھی سوچا؟ جس جہنم سے بچنے کی مجھے اور آپ کو تعلیم اللہ رب العزت والاکرام دے رہے ہیں، وہ جہنم کیسی ہے؟ اللہ تعالیٰ جو فرما رہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو، اپنی بیوی بچوں کو جہنم سے بچا لو، کبھی سوچا کہ وہ جہنم کیسی ہوگی؟ جہنم بنانے والے رب کا فرمان دیکھو نا، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، لہم من فوقہم ذلل من النار ومن تحتہم ذلل ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ یا عبادی فاتقون، لہم من فوقہم ذلل من النار، اوپر جو چھت ہوگا وہ آگ کا ہوگا، ومن تحتہم ذلل، نیچے جو فرش ہوگا وہ آگ کا ہوگا، دو آگ کے بیچ میں حضرت انسان ہوگا۔ اللہ اکبر، سوچو، چھت آگ کا، یہ تو چھت سیمنٹ کا ہے، اور اس کے اوپر پھر ایک اور چھت ہے جس کی وجہ سے ہم اگر فین گل بھی ہو جائے تو بیٹھ سکتے ہیں، لیکن وہ کیفیت کیا ہوگی کہ اوپر جو چھت ہوگا وہ بھی آگ کا ہوگا، نیچے جو فرش ہوگا وہ بھی آگ کا ہوگا، در و دیوار سب آگ کے ہوں گے۔ لہم من فوقہم ذلل من النار ومن تحتہم ذلل، اوپر جو چھت ہے وہ آگ کا، نیچے جو فرش ہے وہ آگ کا، دو آگ کے بیچ میں حضرت انسان ہوگا۔ ذالک یخوف اللہ بہ عبادہ یا عبادی فاتقون، اللہ ایسی آگ سے اپنے بندوں کو ڈراتا ہے، یا عبادی، اے میرے بندو، اللہ نے یہ نہیں کہا یا ایھا الناس، اللہ نے نہیں کہ یہ نہیں کہا کہ یا ایھا الکافرون، یا اہل الکتاب، نہیں، اللہ نے اپنے کہا، اپنی نسبت بندے کی طرف کہا، یا عبادی، اے میرے بندے، میں تیری مزاج سے واقف، تیری طبیعت سے واقف، تیری کیفیت سے واقف، ارے تجھے گرمی کا ٹیمپریچر چل جائے تو بخار آ جاتا ہے، تیرے گرمی کے ٹیمپریچر کی وجہ سے کبھی تیرا مائنڈ خراب ہو جاتا ہے، گرمی کے ٹیمپریچر کی وجہ سے کبھی تیرا سکون غارت ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کتنے پیار سے کہہ رہے، یا عبادی فتقون، اے میرے بندو اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لو۔ ہم ہیں کہ بچنے کے لیے تیار ہیں کیا؟ سوچو آج اتنے بڑے حال کے اندر ہم اور آپ بیٹھے ہیں جہاں پر 200-300 لوگوں کی گنجائش ہو سکتی ہے۔ قرآن مجید پڑھیے، پارا نمبر 18 کا آخری صفحہ پڑھیے، فی مکان ضیق مقرنین دعوا هنالک ثبورا، ایک تنگ اور تاریک کوٹری کے اندر جب مجرموں کو زبردستی ٹھوسا جائے گا، زبردستی ٹھوسا جائے گا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی کتنی تنگ اور تاریک ہوگی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک میخ لگانے کی بھی گنجائش وہاں پر نہیں ہوگی۔ سمجھو اگر 300 لوگوں کی کیپسٹی کا یہ حال ہے، اگر 3000 لوگ چلو ٹھہر جائیں گے، 300,000 لوگوں کو اگر ٹھوسا جائے چلو پھر بھی کیسے بھی سنبھال لیں گے، اگر 3 کروڑ لوگوں کو ٹھوسا جائے تو کیا حال ہو؟ اتنی تنگ اور تاریک، ایک میخ لگانے کی بھی گنجائش نہیں، اس وقت انسانیت تڑپ جائے گی۔ دعوا هنالک ثبورا، اس وقت
موت کی تمنا کریں گے، کاش مر جاتے۔ ہوتا ہے نا بھائی، ذرا بزنس میں لاس ہو گیا، ذرا کسی اس میں پریشانی بڑھ گئی، ہمارے کام، ہمارے فہنے منصوبے کامیاب نہیں ہو گئے، قرض کا بوجھ بڑھ گیا، ارے چھوڑو مولوی صاحب یہ کیا ہے، مر جانا اچھا۔ کہتے ہیں نا، آج تو گھبرا کے کہتے ہو مر جاؤ گے، آج تو گھبرا کے کہتے ہو مر جاؤ گے، مر کے بھی چین نہیں پایا تو کہاں جاؤ گے، کہاں جاؤ گے؟ قرآن سے پوچھو نا، یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن انسان کہے گا کہاں ہے بھاگنے کی جگہ۔ بھائی ذرا بھاگ کر کے سکون تو لے لوں، گرمی بہت ہو رہی ہے، کسی درخت کے نیچے ٹھہر کر تھوڑا راحت تو لے لوں، گرمی سے بچنے کے لیے ایک کپ جوس تو کہیں مل جائے، ایک لسی کا ایک کپ تو مل جائے، تھمس اپ کی ایک بوٹل تو مل جائے، کرے گا نا انسان؟ ہاں، لیکن وہاں یقول الانسان یومئذ این المفر، اس دن انسان کہے گا کہاں ہے بھاگنے کی جگہ، کلا ہرگز نہیں، لا بدر، ارے انسان تجھے چھوڑا نہیں جائے گا، الا ربی کا یومئذ المستقر، تیرے رب کے پاس ہی تیرا ٹھکانہ ہے، نہ جاہے قرار ہے، نہ راہ فرار ہے، نہ بیٹھنے کی جگہ ہے کہ تو سکون سے بیٹھنا چاہے، نہ بھاگنے کا تیرے لیے کوئی اے راستہ ہے۔ جس راستے سے بھی جانے کوشش کرے گا، یوم یدعون الی نار جہنم دعا، جہنم کے فرشتے وہاں پر کھڑے ہوئے ہیں، اور لو دھکے دے دے کر کے، مکے لگا کر کے، جس دن جہنم کی آگ میں دوبارہ بھیج دے، کہا جائے گا ہذہ النار التی کنتم بها تکذبون، یہ آگ ہے چک جس کا تم جھوٹ، جس کو تم انکار کیا کرتے تھے۔ کیا حال ہوگا میرے بھائی؟ انسان تڑپ کر کے کہے گا موت موت، کاش مر جاتا، یہ زندگی نہ دیکھتا۔ لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا، ایک بار نہیں، ہزاروں دفعے موت کی تمنا کر ڈالو، موت تو آنے والی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے صاحب، دنیا کے اندر آپ کے جیل میں کچھ تو بھی اڈلی وڑا کچھ تو بھی ملے گا، ہے نا، جو یہاں کی مشہور جیل ہے، لیکن وہاں ان شجرۃ الزقوم طعام الاثیم کالمہل یغلی فی البطون، ان شجرت الزقوم، بے شک زقوم کے درخت طعام الاثیم، گنہگاروں کا کھانا ہوگا، زقوم کے درخت گنہگاروں کا، پاپیوں کا، بے دینوں کا، بے نمازیوں کا، سود خوروں کا، حرام خوروں کا، جنہوں نے بھی اپنے مقصد زندگی کو فراموش کیا، ایسے لوگ، قرآن کے الفاظ ہیں، گنہگار، جو بھی گناہ کرے۔ آج ہمارا حال کیا ہے، بڑے سے بڑے گناہ بھی ہم کر لیتے ہیں نا تو ہم کو یہ نہیں ہوتا۔ صحابہ کرام حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، لوگوں، تم جس گناہ کو معمولی سمجھتے ہو، تمہاری نظر میں وہ گناہ معمولی ہے، لیکن وہی کنا نعد فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الموبقات، ہم ان گناہوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہلاک اور برباد سمجھتے تھے، ہے نا؟ آج مجھ سے اور آپ سے کتنی نمازیں چھوٹتی ہوگی، کبھی احساس ہے؟ کبھی سوچا؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک نماز چھوٹ گئی تو رونے لگ گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بیٹے عبداللہ پریشان، کیا بات ہے بابا، کیوں اتنا آپ رو رہے ہیں، کیوں آپ انا للہ؟ گھر میں امی وغیرہ تو سلامت ہے نا، گھر کے ماحول تو ٹھیک ہے نا، کیا پریشانی ہے؟ کہا بیٹا، باغ کی سچائی میں میری نماز غارت ہو گئی بیٹا، میری نماز چلے گئی بیٹا، میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ میرے بیٹے، آج کے بعد سے اس باغ کے اندر قدم نہیں رکھنا چاہتا، اسی وقت اس باغ کا مول لگا دو اور اس کو فروخت کر دو، جو پیسہ آئے اللہ کے راستے میں خرچ کر دو، آج کے بعد سے اس باغ کی طرف میں جانا تک نہیں چاہتا۔ آج میرے اور آپ کی زندگی کا ماحول کیا ہے؟ سوچو، جھوٹ کتنی دفعہ ہم کہہ دیتے ہیں، اور صحابہ کرام، اللہ اکبر، تو اللہ تعالیٰ، تو وہاں پر اللہ فرماتے ہیں، ان شجرت الزقوم، بے شک زقوم کے درخت طعام الاثیم، گنہگاروں کا کہنا، کل مہلی اغلی فی البطون، یہ پیٹ کی انتڑیوں کو کھولا دے گا،
پورے پیٹ کے ایک ایک آئٹم کو بائل کر کے رکھ دے گا. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما لو ان قطرت الزقوم لانتنا اہل الدنیا معاشیہا. لوگوں زقوم کا ایک قطرہ پوری دنیا اور دنیا کی معیشت کو برباد کرنے کے لیے کافی ہے. سوچو اس کے ایک قطرے کے اندر اتنی بدبو ہے, اتنی کرواہٹ ہے, جس کے ایک قطرے سے پوری دنیا برباد ہو سکتی ہے. اللہ کے نبی فرماتے تم کیسے کھاؤ گے؟ اسی لیے نا نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام اللہم اجرنی من النار, اللہم اجرنی من النار, اللہ جہنم کے عذاب سے بچا, جہنم کے عذاب سے بچا. آپ تو کتنا بھی بڑا سا بڑا پاپی ہو, کوئی پانی منگے تو پانی کم سے ایک گلاس دے دے گا, لیکن کل وہاں پر کوئی عزت نہیں. اللہ فرمائیں گے خذوہ فاعتلوہ الی سواء الجحیم, ارے پکڑو جی اس کو, جہنم کے بیچوں بیچ اس کو لے جاؤ, گلاس میں پانی نہیں اس کو, بلکہ اس کے سر کی کھوپڑی پہ ایک ہتھوڑا چلا دو, جب سر کی کھوپڑی دو حصوں میں بٹ جائے کھولتا ہوا پانی اس کے اوپر ڈال دو, اور پھر کیا ہوگا؟ اللہ تبارک تعالیٰ فرمائے زق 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 انکا انت العزیز الکریم. ارے چک میں آ, تم اپنے آپ کو بڑے گریٹسٹ سمجھتے تھے نا, بڑی دنیا میں تمہاری توتی بولتی تھی نا, تم تو اے سی کے بغیر نہ کار چلا سکتے تھے, نہ اے سی کے بغیر تمہارا آفس چلتا تھا, نہ اے سی کے بغیر تمہیں نیند آتی تھی, اور تم تو بسلری کے بغیر نہیں جیتے تھے نا, صاف اور شفاف پانی, اور جہاں جہنمیوں کے جسموں سے نکلنے والی گلا سکتی ہو. زق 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 چک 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 انکا انت العزیز الکریم, تم اپنے آپ کو بڑے گریٹر سمجھتے تھے. اسی لیے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بڑے پیار سے فرما رہے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنے آپ کو, اپنے بیوی اور بچوں کو جہنم کی آگ سے بچا لو, جہنم کی آگ سے بچا لو, جس کا ایندھن انسان بڑے بڑے پتھر. مسند احمد بن حنبل کی روایت, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس کو بیان کر رہے تھے, ایک صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول وہ جہنم کا پتھر کتنا بڑا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے سارے پہاڑوں کو اگر ایک جگہ جمع کیا جائے اور جہنم کا پتھر ایک جگہ رکھا جائے, جہنم کا ایک پتھر دنیا کے سارے پہاڑوں سے بڑا ہوگا. صحابی رسول کہا ہاں ہاں, اللہ کے نبی کہا ہاں, بس ایسے کہتے ہیں ہاں ہاں. اب ان کا سینہ دھڑکنے لگ گیا, ان کو ہارٹ کی شکایت ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا کہ سینہ دھڑک رہا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے پہ ہاتھ رکھا اور کہنے لگے لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. صحابی رسول نے کلمہ پڑھا, بس وہیں پر ان کی جان چلی گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیکھو تمہارا یہ ساتھی جنتی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کہا اللہ کے نبی کیسے آپ جنتی کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں نہیں کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا ہے, وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اپنے آپ کو خواہشات نفسانی سے بچاتا ہے, فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے. دیکھو تمہارے اس بھائی نے بس ایک احساس لیا اور چلے گئے, اسی حالت میں اس کی روح چلے گئی. کیا ہم یہ احساس ہے آج؟ سوچو میرے بھائیوں, سوچو کیسے ہم اپنے آپ کو بچائیں گے, کیسے ہم اپنے بیوی بچوں کو بچائیں گے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کیا دعا کرتے ہیں؟ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِي أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ, رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا, اے میرے رب اس شہر کو تو امن والا بنا دے. شہر مکہ کے لیے ایک طرف دعا کرے اور کہہ رہے ہیں وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ, میرے رب تم مجھ کو بھی میری اولاد کو بھی بتوں کی پرستش سے بچا. کیوں بھائی؟ حضرت ابراہیم نے کبھی بت پرستی کیا تھا کیا؟ حضرت ابراہیم کی بیوی بچوں نے کبھی بت پرستی کیا تھا کیا؟ کبھی نہیں کیے. ارے 8 سال کے جب معصوم بچے تھے, باپ کہہ رہا تھا کہ بیٹا چلو آزاد ہیں, انا سقیم یا ابی, میرے بابا میں بیمار ہوں. باپ کو ڈنکے کا جواب دینے والے ابراہیم
آج اپنی فکر کر رہے ہیں، اپنی اولاد کی فکر کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں اللہ مجھے بھی، میری اولاد کو بھی بتوں کی پرستش سے بچا۔ یہی ابراہیم دعا کرتے ہوئے کہتے ہیں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلَ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُسْلِمَيْنِ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ، اے ہمارے رب تو ہمیں مسلمان بنا، ہمارے ذریت کو مسلمان بنا۔ آج ہمارا حال کیا ہے صاحب، کتنے پرسنٹ ہمارے اندر اسلام ہے؟ ابراہیم تو اتنے وفادار، اذ قال له ربه اسلم، جب رب نے کہا اے ابراہیم تم اپنے آپ کو سرنڈر کر دو، قال اسلمت لرب العالمین، ادھر حکم ربانی آ گیا، ادھر حضرت ابراہیم نے اپنے آپ کو سرنگو کر دیا۔ اتنے وفادار ابراہیم، ان کے بیٹا، باپ کہہ رہا ہے یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹا میں خواب دیکھ رہا ہوں، واضح الفاظ، انی ارا فی المنام، بے شک میں خواب ہے بیٹا، خواب ہے میرا، خواب میں دیکھ رہا ہوں، انی اذبحک فانظر ماذا ترا، بیٹا تیری گردن پہ میں چھری چلا رہا ہوں، تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ ہم اور آپ ہوتے تو کیا کہتے، ہمارے بابا پاگل ہو گئے، ہاں کیا کہ خواب دیکھے گئے تھے، آنکھوں بول رہے تھے، شرم اس نہیں آتی، بچہ کی جانا لے لے بیٹھے، کون سی کہ جن گن لگا ہوں گا، کہیں گے نہیں کہیں گے؟ سوچو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زبان سے لفظ نکل گیا، افعل ما تومر، قرآن کے الفاظ، میرے بابا ماں کو بھی مت کہیے، کسی اور سے بھی مشورے کی ضرورت نہیں، ادھر باپ کے زبان سے الفاظ نکل گئے، ادھر بیٹا اپنے آپ کو تیار کرتے ہوئے کہتا ہے افعل ما تومر، فوراً کر گزریے، فوراً سوچ، غور، مشورہ، استخارہ، فلا فلا، کچھ نہیں، کچھ بھی مت کیجیے، افعل ما تومر، فوراً کر گزریے۔ میرے بابا ایسا بھی نہیں کہ میں کوئی ہمت ہارنے والوں میں ہوں، ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، میرے بابا آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ اور آج کیا حال ہے، اگر بابا نماز کے لیے اٹھا رہے تو ہمارے گھر کے ہوم منسٹر سے بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں، ارے بچہ کل رات میں دیر آیا، ایگزام چل رہے نا اس کے، بورڈ ایگزام، ارے آرام کرنے تو، ڈسٹرب مت کرو، رات میں 12 بجے تک بچہ پڑھتے رہا، واہ۔ سوچو سوچو آج ہمارے یہاں کا ماحول کیسا ہے، اور وہاں حضرت ابراہیم ذبح کرنے کی بات کر رہے ہیں، بیٹا یہ نہیں سوچ رہا کہ ذبح، بلکہ بیٹا تو یہ مشورہ دے رہا ہے کہ ایک اسماعیل نہیں، اگر رب کے حکم کی تعمیل ہو تو مجھ جیسے اور اسماعیل اللہ تمہیں نواز سکتا ہے۔ آپ میری جوانی کو مت دیکھیے، میری زندگی کو مت دیکھیے، بڑھاپے کا خیال مت کیجیے، آپ حکم ربانی کی تعمیل کیجیے، ہے نا؟ ایک طرف باپ دعا کرتے رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، میرے رب مجھے نمازی بنا، میری اولاد کو نمازی بنا، حضرت ابراہیم دعا کرتے ہیں، وہی حضرت اسماعیل ہیں، وکان یامر اہلہ بالصلاۃ وکان عند ربہ مرضیہ، حضرت اسماعیل اپنی اولاد کو نماز کا حکم دیتے تھے اور ان کی زندگی رب کی مرضی کے مطابق تھی۔ آج ہمارا حال کیا ہے بھائی، سوچو انہیں کی اولاد میں حضرت یعقوب، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، معلوم ہے نا کہ حضرت یوسف بچپن میں دور باپ کی نظروں سے دور کر دیے گئے، ایک وقت آیا کہ مصر پر قحط سالی آ گئی، مصر بھوک مری کا شکار ہو گیا اہل مصر، ایسے وقت میں حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ہونہار لڑکا حضرت یوسف وزیر خزانہ بنا ہوا ہے۔ کیوں بنے وزیر خزانہ، ایسے ہی ملی ان کو وزارت، کسی پارٹی نے ان کو بنایا؟ نہیں جوانوں، وہ یوسف جس یوسف کو دعوت نظارہ دے رہی تھی عزیز مصر کی بیوی، وہ غلقت الابواب وقالت ہیت لک، دروازے بند ہو گئے، یوسف آ جا، کمان یوسف، یوسف کوئی نہیں ہے، تو اور میں، حضرت یوسف نے کہا تو اور میں، کیا تجھے اور مجھ کو میرا رب نہیں دیکھ رہا؟ قال معاذ اللہ، معاذ اللہ۔ جوانوں ہمارے اندر یہ جغیرت ایمانی ہونی چاہیے، ہمارے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے آپ کو
آپ کے باپ آپ نہیں دیکھ رہے، آپ کے دوست احباب نہیں دیکھ رہے، آپ کے عائز اور اقارب نہیں دیکھ رہے، کہ رب بھی نہیں دیکھ رہا، حضرت یوسف جیسے بن کر کے جیو. کیا کہا تھا حضرت یوسف نے؟ کہ ربی سجن احب الی مما یدعوننی الی، میرے رب مجھے دنیا کی ذلت برداشت ہے، قید کی زندگی برداشت ہے، اس کے دام محبت میں پھنسنے کے بجائے، اس کے مکر و فریب کے جال میں پھنسنے کے بجائے، ہے نا، کتنی دیر کا مزہ رہے گا، لیکن بعد میں خون کے آنسو بہانا پڑے گا. جوانوں یاد رکھو، بننا ہے، جینا ہے، حضرت یوسف جیسے جیو. انہوں نے دنیا کی ذلت کو برداشت کیا، یہ نہیں کہا کہ بھئی مجھے قید کر دیا جائے گا، لوگوں میں میری ڈگنیٹی ختم ہو جائے گی، عزت چلے جائے گی، کچھ نہیں، عزت اور ذلت کا مالک اللہ ہے، فرش والے عزت نہیں دیتے، عرش والا عزت دیتا ہے، اور رب کا یہ گارنٹی ہے، رب کا یہ قانون ہے، وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت کا مالک اللہ، عزت کے مالک رسول اللہ، اللہ اور اس کے رسول کے بعد عزت اگر کسی کو مل سکتی ہے تو وہ مومن ہے. حضرت یوسف نے قید کی زندگی کو پسند کیا، اللہ نے کتنے پیاری پلاننگ کے ساتھ قید سے نکلوایا، عزیز مصر یعنی مصر کا بادشاہ بنا دیا، وزارت خزانہ کے مالک بن گئے، اس وقت جب پورا ملک بھوک مری کا شکار ہے، حتیٰ کہ ان کے بھائی بھی بھیک مانگنے کے لیے ان کے دربار میں پہنچتے ہیں، نا تفصیلی واقعہ، وقت نہیں ہے. سوچو اتنی بڑی وزارت پر فائز ہونے کے بعد جب حضرت یعقوب تک یہ پیغام پہنچتا ہے کہ یعقوب جی خوش ہو جائیے، آج آپ کا لڑکا اس قحط سالی کے دور میں وزیر خزانہ بنا ہوا ہے، فائنینس منسٹر بنا ہوا ہے. حضرت یعقوب کیا کہتے ہیں؟ اگر معمولی حیدرآباد سکندر آباد کے میئر بن گئے تو ماشاءاللہ مولانا، ہمارے لڑکے تو میئر ہیں، ابھی ہمارے لڑکے تو کارپوریٹر ہیں، ہمارے لڑکے تو نیتا ہیں، فلاں ہے نا. ارے آج کی نیتا گیری کا کیا کہنا، غم لیڈر کو بہت ہے مگر آرام کے ساتھ، قوم کے غم میں ڈنر کھاتا ہے مگر حکام کے ساتھ. وہ اس وقت کے نیتا ایسے نہیں تھے. سوچو حضرت یعقوب کو خوشخبری مل رہی ہے کہ آپ کا لڑکا وزیر خزانہ بنا ہوا ہے، حضرت یعقوب کہتے ہیں مجھے خوشی نہیں ہے کہ میرا بیٹا وزیر خزانہ بنا ہے، بلکہ مجھے خوشی تو اس وقت ہوگی، اے بتانے والے یہ تو بتا کہ میرا بیٹا کس دین پر قائم ہے، اس کے دین کی حالت کیا ہے، اس لیے کہ ننا منا بچہ تھا میری آنکھوں سے اوجھل کر دیا گیا، آج اس کے غم میں میری آنکھوں کی بینائی چلی گئی، روتے روتے میں تو اندھا بن گیا ہوں، یہ تو بتا کہ میرا بیٹا کس دین پہ قائم ہے. فکر کیا ہے آج مجھے اور آپ کو؟ فکر کیا ہے صاحب، میرا بیٹا فنا بنا، ڈاکٹر بنا، انجینئر بنا، وہ بنا، دین کتنا ہے؟ یہی حضرت یعقوب ہے. قرآن پڑھیے، پہلا ہی پارا پڑھیے، آخر رکوع اٹھا کر کے دیکھیے، ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، کیا تم اس وقت حاضر تھے جب موت کا فرشتہ حضرت یعقوب کے پاس تھا؟ ایک طرف موت کا فرشتہ ہے، ایک طرف اولاد یعقوب ہے، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا سے رخصتی کا وقت ہے، حضرت یعقوب پوچھتے ہیں ما تعبدون من بعدی، میرے بیٹو میں نے تو دنیا میں دیکھا کہ تم کس دین پر رہے، اب میرے مرنے کے بعد تمہارا دین کیا ہوگا، تم کس دین پر جیو گے؟ کہ ایسا تو نہیں کہ میرے مرنے کے بعد تم بے دین ہو جاؤ، میرے مرنے کے بعد تم لڑنے جھگڑنے والے ہو جاؤ، میرے مرنے کے بعد تم اللہ کے دین سے غفلت برتو، مجھے تمہارے دین کی فکر ستاتی ہے میرے بیٹو. ما تعبدون من بعدی، میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ ارے جیتے جی ہم اولاد کی فکر نہیں کر رہے صاحب، کہ کیا پڑھ رہا ہے، کیا کر رہا ہے، کون سے معاشرے میں ہے، کیسی سوسائٹی میں ہے. میرے بھائیوں، 10 ماہ میرے اور آپ کے بچے اسکول میں رہے، اب 2 ماہ میرے اور آپ کے پاس رہتے ہیں، میری اور آپ کی فکر ہونی چاہیے. کیوں؟ 1913 کے اندر ہی علامہ اقبال نے کہا تھا، گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسے نے تیرا، گلا تو گھونٹ دیا اہل مدرسے نے تیرا، کہاں سے آئے صدا لا الہ الا اللہ، شکایت ہے مجھے یارب خداوندان مکتب سے، شکایت ہے مجھے یارب خداوندان مکتب سے، سبق شاہی بچوں کو دے رہے ہیں خاک بازی کا. معلوم ہے آج کانوینٹ کے نام پہ جو تعلیم دی جا رہی ہے، ایک طرف عیسائی مشنریاں اپنا کام کر رہی ہیں اور ایک طرف
غیر مسلم تنظیمیں اپنا کام کر رہی ہیں، سرسوتی کے پوجا کے نام پر، سوریہ نمسکار کے نام، آرڈیننس لایا جا رہا ہے، باضابطہ 474 احمد آباد کے گجراتی اور اردو میڈیم اسکولوں کے اندر باضابطہ بچوں کو مجبور کیا جا رہا ہے کہ تم یہ پڑھو گے تو ان کو رکھو، اگر نہیں پڑھو گے تو ان کو نکال دو. اور یہ چیز ہوگی، یہ پورے انڈیا میں نہیں، دنیا کے اندر یہ چیزیں آئے گی. کفر اپنا کام کرے گا، شرک اپنا کام کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا، کہ ایک آدمی صبح میں تم دیکھو گے وہ اسلام کی حالت میں صبح کرا ہوگا اور شام ہونے سے پہلے وہ کفر کی موت مر جائے گا. ایک آدمی شام میں تم دیکھو گے کہ وہ عشاء کی نماز میں تھا، مسلمان تھا، اور صبح ہونے سے پہلے وہ وقت آئیں گے کہ کفر میں مبتلا ہو جائے. العیاذ باللہ. اللہ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے، میرے اور آپ کے اولاد کے اللہ حفاظت فرمائے. آئے دن ایسے نئے نئے فتنے آئیں گے اور آتے رہیں گے، لیکن ہم اور آپ کیا سوچ رہے ہیں، کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ وقت نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو بتا دیتا. عیسائی ایک اسکول میں بینگلور کے اندر، بیشپ کاٹن مشہور اسکول ہے، جہاں پر مسلمان کے بھی یا بڑے بڑے پورے کرناٹک کے بڑے بڑے منسٹر، بڑے بڑے آئی ایس آفیسر، آئی پی ایس، جتنے بڑے لوگ ہیں اسی اسکول میں پڑھتے ہیں. بیشپ کاٹن اسکول کے اندر عیسائیوں کا اسکول ہے، مسلمان بچہ جا کر کے بیٹھتا ہے، مس اس کے عقیدے کو بدلوانے کے لیے پین چرا دیتی ہے، بچے سے کہتی ہے کہ اس مسلمان کے بچے سے پین لے لینا، نکال لینا چپکے سے، نکال کر لا کر مس کو بچہ دے دیتا ہے. مس لیتی ہے، اب بچہ روتے ہوئے آتا، کہتا ہے مس مس میرا پین چلا گیا، مس مس میرا پین مس ہو گیا. کہتے ہیں تم جس اللہ کو مانتے ہو جاؤ اس اللہ سے پرارتھنا کرو. معصوم بچہ آتا ہے، کہتا ہے اللہ میرا پین مس ہو گیا، اللہ میرا پین دے دے، اللہ میرا پین دے دے. اللہ معصوم بچہ رو رو کر دعا کرتا ہے، پین نہیں دے. پھر مس سے آ کر کہتا ہے مس میں نے دعا مانگا لیکن مجھے پین نہیں ملا. پھر کہتے ہیں بیٹا جاؤ دوبارہ جاؤ، پھر تم اپنے گاڈ سے، یعنی وہ اپنے عقیدے کے مطابق کہتے ہیں کہ جنگ کو پھر مانگو. پھر کہتا ہے او مائی گاڈ ہیلپ می، او مائی اللہ ہیلپ می، گیو می پین، گیو می پین. آ کر کے بچہ روتا ہے، فریاد کرتا ہے، پھر نہیں ملتا. اب مس کہتی دیکھا تیرے معبود نے تجھے نہیں دیا نا، اب جا. او مائی گاڈ یسوع مسیح نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. معصوم بچے کو ذہن کو بدلانے کے لیے وہ مس دکھا کے دیتی ہے کہ تم جاؤ اور کہو او مائی گاڈ یسوع مسیح. ادھر بچہ پرارتھن کے حال میں جاتا ہے اور ادھر اوپر سے ایک کوئی سسٹم ہوتا ہے، وہاں سے پین پھینک دیتی ہے، پین وہ مس پھینکنے کا حکم دیتی ہے. ادھر بچہ نیچے معصوم ہے، او مائی گاڈ یسوع مسیح گیو می پین، دعا کر رہا ہے نعوذ باللہ. اوپر سے پین گرتا ہے، بچہ خوش کہتا ہے مس مس میرا پین مجھے مل گیا. تو مس پوچھتی ہے بتا یہ پین کس نے دیا؟ کہا مائی گاڈ یسوع مسیح نعوذ باللہ. کون کہہ رہا ہے؟ کس کی اولاد کہہ رہی ہے؟ کیا میں اور آپ یہ چاہیں گے کہ اس انداز سے میں اور آپ جیے؟ سوچو، ہم تو زندہ وہ تاریخ رکھتے ہیں دور فاروقی کے اندر، جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک قافلے کو بھیجا رومیوں کے اس کے لیے، تو عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دشمنوں نے قید کیا، قیصر کے دربار میں پہنچا دیا گیا. قیصر نے کہا کہ تم عیسائی مذہب قبول کر لو، میں تم کو آزاد کرتا ہوں. عبداللہ بن حذافہ نے کہا عیسائی مذہب سے بڑھ کر کے میں مرنا پسند کروں گا، کیونکہ ہمارے نبی نے یہی تعلیم دی ہے، میں مرنا پسند کروں گا، عیسائیت میں ایک لمحے کے لیے بھی جینا مجھے پسند نہیں. کہا ٹھیک ہے، مت عیسائی بنو، ایسا کر دو کہ میں تم کو اپنی حکومت میں حصے دار بنا دیتا ہوں، تب تو کچھ مان لو گے. کہتے ہیں تمہاری حکومت کیا ہے، تمہارا اتنا غلام بھی بن کر کے میں جینا نہیں چاہتا، اس سے بہتر ہے کہ میں مر جانا پسند ہوں. تو قیصر نے کہا جانتے ہو میں بادشاہ وقت ہوں، تم کو موت کے گھاٹ اتارنے کا فیصلہ صادر کر سکتا ہوں. کہا جو کرنا ہے کر دیں، لیکن یاد رکھ میں ایک مسلمان ہوں، مسلمان کا بچہ ہوں، میرا عقیدہ یہ ہے کہ موت اور زندگی کا مالک تو نہیں ہے، موت اور زندگی کا مالک وہ ہے، ہوا یحیی و یمیت، میرا یہ عقیدہ ہے. تو قیصر نے آگ جلانے کا حکم دیا اور اوپر دیگ رکھا اور تیل کو تپایا،
بے قصور لوگوں کو دو جانوں کو لے لیا اور کہا دیکھ جس طریقے سے ان لوگوں کا انجام ہوا تیرا بھی انجام ہوگا. کہا تم جو چاہے کر لو جو چاہے کر لو. پھر دیکھ جلائی گئی, آگ کو تپایا گیا, اس کے اندر ان کو قریب لے جایا گیا تو رونے لگ گئے, رونے لگ گئے. کہا دیکھا ابھی تجھے پھینکا نہیں تو رونے لگ گیا, ڈر گیا نا, ابھی بھی عیسائیت کو قبول کر لے, ابھی بھی یا تو میرے حکومت کے اندر میں تجھے حصے دار بنا دوں گا. کیا کہا, یہ مت سمجھ کے میں موت کو ڈر کر کے رو رہا ہوں, اسی لیے نہیں, ایک جان ہے, اگر اللہ ہزاروں جانے بھی دیتا تو جو مزہ مجھے اس میں آتا وہ مزہ تیرے حکومت حاصل کرنے میں یا تیرے عیسائیت کو قبول کرنے میں نہیں آتا. ایک جان ہے, اگر ہزاروں جانے بھی اگر میرا رب مجھے دیتا تو میں خوشی سے تسلیم کر لیتا, میں اسی لیے رو رہا ہوں, میری ایک جان پہ نہیں رو رہا ہوں. تو کہا اچھا بڑا چالاک ہے, ارے چھوڑ دو اس کو, اس کو بھی چھوڑ دو اور اس کے ساتھیوں کو بھی چھوڑ دو. عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو چھوڑا گیا. کیوں؟ محض عقیدے کی مضبوطی کی وجہ سے. سوچو میرے بھائیوں, آج ہم اور آپ کیا کر رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے معاشرے کے اندر, اور اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو کیا پیغام دے رہے ہیں. ایمان والو, تم اپنے آپ کو, اپنے بیوی بچوں کو جہنم کیا, اور تربیت بچپن ہی سے. دو چار منٹ میں اپنی بات کو میں ختم کرنا چاہتا ہوں. بچپن ہی میں, آج میرا بیٹا اگر گھر پہ آتا ہے نا, اور بچہ ٹائی وہی لگا کر کے شوز, او ممی گڈ ایوننگ, ماشاء اللہ میرا بیٹا جنٹل مین ہو گیا, ٹیلنٹ آ گیا, گڈ ایوننگ کہہ رہا ہے, گڈ مارننگ کہہ رہا ہے. یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ وہ گڈ مارننگ یا گڈ ایوننگ کے بجائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہتا. ہاں, اس کو بسم اللہ کہ بیٹا گھر میں آنے سے پہلے بسم اللہ کہہ کر کے داخل ہو بیٹا, میرے بیٹے تو جا رہا ہے, ذرا ٹھہر, بسم اللہ, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ. الحمدللہ میرے تین سال کی بچی ہے, جب تک یہ دعا نہیں پڑے گی تب تک وہ گھر سے باہر قدم نہیں رکھتی. سواری پہ بیٹھ کر کے دعا پڑھو, بسم اللہ سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین. بیٹا ہے, اس بیٹے کو بسم اللہ کہہ کر کھانے بیٹھے, کم سے اب تو لے کر بیٹھ کر کے ماں باپ سب بیٹھے, بیٹھ کر کے بیٹا بیٹا ہاتھ واش کرو اچھی طریقے سے, بیٹھو بیٹا بسم اللہ کہہ کر کے کھاؤ بیٹا, بسم اللہ کہہ کر کے کھاؤ بیٹا, اللہ کا شکر ادا کرو بیٹا, اللہ اچھی اچھی نعمتیں کھلا رہا نا, الحمدللہ الحمدللہ, لقمہ اٹھاؤ الحمدللہ کہو بیٹا, اللہ جوس پلا رہا, اللہ بریانی کا آئٹم کھلا رہا, اچھا اللہ اچھے اچھے آئٹم کھلا رہا نا بیٹا, اللہ کا شکر ادا کرو. یہ تربیت مجھے اور آپ کو ان دنوں میں دینا ہے, ان بچوں کے اندر یہ ایمانی جوش بھرنا ہے, اور ان بچوں کے اندر صحابہ اکرام کے واقعات, اسلامی تاریخ, کیونکہ آج تاریخ کو مسخ کیا جا رہا ہے, آج اسلام کے ہیروز کو نظر انداز کر کے دنیا کے ظالموں کو ہیرو بنا کر کے پیش کیا جا رہا ہے. ایسے وقت میں ہمارا اور آپ کا فرض بنتا ہے ہم صحیح واقعات کی کتابیں خریدیں, ہم اپنے بچوں کے اندر صحابہ کرام کی جیسے جوش ایمانی پیدا کرے, ہے نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھا کچھ بچے لکڑیاں کھیل رہے ہوتے ہیں نا, ہم لوگ بھی بچپن میں گلی ڈنڈا کھیلتے تھے, ہے نا, بچے لکڑیاں کھیل رہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بیٹا کیا کھیل رہے ہو, کیا کرو لکڑی, کیا طاقت آئے گی, طاقت آئے گی, ہے نا. 11 پلیئر کو دیکھ کر 11 کروڑ لوگ پاگل ہو جاتے آج کل, نہیں, ورلڈ کپ کا جنون کیسا تھا, ہے نا, کیا کتنے لوگ اپنے ایمان کو برباد کیے, کتنے لوگ اپنے نمازوں کو برباد کیے, کتنے لوگ اپنی انرجی کو برباد کیے, کیا کیا نہیں ہوا, اور آج بھی وہی پاگل پن سوار ہے. وہاں دیکھو اللہ کے نبی نے دیکھا کچھ لوگ لکڑی کڑی کھیل رہے ہیں, کہا بیٹا کیا کھیل رہے ہو, علم فینا باکم اسماعیل رامی, ارے تیر چلاؤ تیر, بہادر بنو, اس لیے کہ تمہارے باپ اسماعیل رامی تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرب کے بچوں کو دیکھ کر بہادری کے جوش شکارے, اور آج ہم کیا ہے, بزدل, وہ آتا ڈر, شیطان آتا, بھوت آتا, یہ آتا, نہیں اللہ کا ڈر. آج تو بہت آسان طریقہ ہے, ہر اسکولوں کے اندر کیمرے لگے ہوئے, بیٹا جس طرح تمہارے ہیڈ مس یا پرنسپل کالج میں بیٹھ کر تم کو واش کر رہے ہیں, بیٹا جیسے کیمرے لگے اللہ بھی اوپر بڑے بڑے کیمرے لگائے, سورج کی شکل میں, چاند کی شکل میں, ہے نا,
اللہ آسمان کی شکل میں اللہ تعالیٰ بھی تم کو دیکھ رہا ہے بیٹا، ہے نا؟ دیکھو حضرت حسن اور حسین دونوں لڑے آپس میں، ہو جاتا نا، میرے اور آپ کے بچے بھی کبھی کبھی لڑ لیتے ہیں، ہم اور آپ ہوتے تو دو چار جھاپڑ لگا کر، دو چار گالی گلوچ، دو چار ایسی ویسی باتیں کر کے ہمیں کر دیں۔ حضرت حسن اور حسین دونوں لڑ کر کے آئے، دونوں نے ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر شکایت کرنے کی کوشش کی۔ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مجھے نہیں معلوم کہ بیٹا تم نے کیوں مارا ہے، اس نے انہوں نے کیا کیا ہے، میں تو نہیں جانتی، ہاں اتنا ضرور ہے بیٹا تمہارے نانا ابو پہ جو کلام ربانی نازل ہوا ہے بیٹا، اس قرآن مجید کے اندر ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، لوگوں زمین کے اندر امن و سکون کے بعد فسادی مت بنو، اللہ کا یہ فرمان ہے، بیٹا میری نظر سے بڑھ کر کے اللہ کی نظر میں تم مجرم ہو، اسی وقت جاؤ بیٹا اللہ کے گھر جا کر وضو کر لو، نماز پڑھ لو اور اللہ سے معافی مانگ لو۔ سوچو ایک دفعہ بچے آپس میں جھگڑ کر کے آئے تو ماں کی تربیت کا انداز، ہمارا اور آپ کا انداز کیا ہے میرے بھائیو؟ وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ ایک مقصد ہمیں سمجھنا ہے، ہم اپنے آپ کو، اپنے بیوی بچوں کو جہنم سے بچنا ہے، جہنم سے بچانا ہے، یہی زندگی کا میتھڈ۔ ڈاکٹر بننا، انجینئر بننا، بزنس مین بننا، وہ بننا، یہ بننا، یہ سب سیکنڈری چیزیں، مرنے کے بعد کوئی چیز کام نہیں آتی، آپ کی انسانیت، آپ کے اخلاق، آپ کے کردار، آپ کی دینداری، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہی فرمایا، الذی خلق الموت والحیاۃ، اللہ وہی ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کیا، لیبلوکم، تاکہ تمہارا امتحان لیا جائے، ایکم احسن عملا، تم میں اچھے عمل والا کون ہے، اچھے عمل والا کون ہے، اللہ دیکھنا چاہتے، کہ ہم نہیں چاہتے کہ اچھے عمل والے بنے، کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے اچھے کام کرنے والے بنے، ہمارے گھر کا ماحول اچھا ہو جائے، ہمارے گھر کا ماحول، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو شخص اللہ کو یاد نہیں کرتا، مثل الذین یذکر اللہ والذین لم یذکر اللہ کمثل الحی والمیت، جو اللہ کو یاد کرتا ہے، جو اللہ کو یاد نہیں کرتا وہ اللہ کی نظر میں زندہ اور مردہ، اللہ کو یاد کرنے والا اللہ کی نظر میں زندہ، اور لوگوں کی نظر میں کچھ بھی ہو، جو اللہ کو یاد نہیں کرتا لوگوں کی نظر میں وہ زندہ ہو سکتا ہے لیکن اللہ کی نظر میں وہ مردہ ہو۔ اسی طریقے سے جس گھر کے اندر اللہ کا کلام نہیں پڑھا جاتا، نماز کا اہتمام نہیں کیا جاتا، دین کی باتیں نہیں ہوتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ گھر گھر نہیں بلکہ قبرستان ہے، لا تجعلوا بیوتکم قبورا، ہے نا؟ آج رات دن ہمارے گھروں میں ٹی وی ٹی وی ٹی وی، یہ ٹی وی نہیں ہے میرے بزرگوں نوجوانوں، یہ معاشرے کے لیے ٹی وی ہے، یہ معاشرے کے لیے کینسر ہے، یہ میرے اور آپ کے ایمان پہ حملہ کرنے کے لیے اسلام دشمن طاقتوں کا ایک مکروہ چہرہ ہے۔ لہذا اپنے آپ کو بچاؤ، اپنے بیوی بچوں کو ان لعنتوں سے بچانے کی فکر کرو، یہی پیغام میرا آج خطبہ جمعہ کے ذریعے ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے کہنے زیادہ، آپ کو سننے زیادہ، اللہ مجھے اور آپ کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ صحیح معنوں میں ہمیں اور آپ کو حضرت ابراہیم جیسے فکر عطا فرمائے، ہماری اولادوں کو بھی اللہ حضرت اسماعیل جیسا عزم اور حوصلہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی حضرت یعقوب جیسا بنائے، ہماری اولادوں کو بھی حضرت یعقوب کی اولاد جیسے فرما بردار اولاد بنائے، اللہ تعالیٰ دین پر زندہ رکھے، دین پر اللہ ہماری وفات دعا ہو جائے، اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کے جو بھی نیک ارادے اللہ پورا فرمائے، ہاں ہم میں سے جو بھی بیمار ہیں، جہاں بھی بیمار ہیں، اللہ شفا کلی عطا فرمائے، صحت کامل عاجلہ نصیب فرمائے، دواؤں میں اثر عطا فرمائے، اور ہم سے پہلے جو بھی قبر کے آغوش پہنچ گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے۔ آج ہی مجھے ایک فون آیا کہ ہمارے ایک دوست ہیں، ان کے کسی رشتہ دار کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ جو بھی ایمان کی حالت میں جا چکے اللہ سب کی مغفرت فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو نیک بنائے، ایک بنائے، اسلام دشمن طاقتوں کے مکر و فریب سے اللہ ہماری اور خصوصاً ہمارے نوجوان نسل کی، نئی نسل کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، ہر قسم کے فتنوں سے اللہ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ مسلمان امہ کو نیک اور ایک بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ جن بھائیوں نے مجھ جیسے چھوٹے سے طالب علم کو دعوت دی، اللہ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، دین اور دنیا کے ساتھ اسے مالا مال فرمائے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتك يا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ حضرات گرامی، سنن ابی داؤد کے اندر حضرت ابو ذر غفاری کی ایک چھوٹی سی حدیث میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خصوصاً نوجوان بچوں کے لیے پیاری حدیث ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما ثلاثه لا يكلمهم الله ولا ينظر اليهم يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم. تین قسم کے بد نصیب ایسے جن کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن لا يكلمهم الله بات کرنا پسند نہیں کرے گا, ولا ينظر اليهم يوم القيامه اللہ قیامت کے دن نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا, ولا يزكيهم اور نہ ان کو ان کے گناہوں سے پاک کرے گا. تین قسم کے بد نصیب, اللہ بات نہیں کریں گے, اللہ نظر اٹھا کے نہیں دیکھیں گے, اللہ تبار تعالیٰ ان کے گناہوں سے ان کو پاک نہیں کریں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. صحابہ اکرام نے پوچھا وَقَدْ خَابُوا وَخَسِرُوا یا رسول اللہ, اللہ کے نبی وہ کون بد نصیب انسان ہے جن کو اللہ بات نہیں کرے گا, اللہ گناہوں سے پاک نہیں کرے گا, وہ تو نقصان میں آگے برباد ہو گئے. صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ کے نبی وہ تو برباد ہو جائیں گے نا, وہ تو ہلاک ہو جائیں گے, نقصان میں آ جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما المسبل, ٹخنے سے نیچے پینٹ یا ازار کو لٹکا کر چلنے والا. ہاں مسجد میں آ کے فولڈ کرنا یہ کوئی نہیں, یہ تو ایک رسم ہے. رہ گئی رسم ازا روح بلالی نہ رہی, رہ گیا فلسفہ تلقین غزالی نہ رہی. ہمیشہ اپنے پینٹ کو ٹکنے سے اوپر رکھو ورنہ دنیا میں تمہاری میری ڈگنیٹی چل جائے گی, جہنم کے عذاب کے لیے تیار ہونا پڑے گا. سمجھے؟ انشاءاللہ حفاظت کریں گے, ٹکنے سے اوپر ازار پہنیں گے انشاءاللہ. اور دوسرا المنان, کسی کو دے کر کے احسان جتانے والا. آج کچھ دیا, ارے کیا میاں تیرے کو دیا نا, تیرے بچے کی شادی مدد کیا نا, جس دن یہ الفاظ نکل گئے سمجھو تمہاری دنیا برباد ہوگی, آخرت برباد ہوگی. منان. تیسرا والمنفق سلعته بالحلف الكاذب, جھوٹی قسم کھا کر کے اپنے سامان کو بیچنے والا. اور حیدرآباد کے مارکیٹ کو فیمس, ارے مولوی صاحب یقین مانے صاحب آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ ہمارے بھائی, اور بھائی میں بھائی گری دکھا لیتے. جھوٹی قسم کھا کر کے اپنے سامان کو بیچنے والا. ان تین قسم کے بد نصیبوں کو اللہ کل قیامت کی نظر رحمت سے دیکھے گا. کیونکہ میرے اور آپ کے بچے اسکول کالج سے رہتے ہیں تو کہنا چاہیے کہ بیٹا دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت سخت وعید آئی ہے, ٹکنے سے اوپر نظار پہنچو. اور اسلامی شناخت کو اپنے آپ کو بناؤ, سنت رسول کو چھوڑو, محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی میں ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس نے عمل کی توفیق عطا فرمائے. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى اولى. وعزوة الله اكبر.